अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। हम आपके साथ यहाँ मौजूद हैं न्यूज़ कैफ़े में, कहेंगे आपको खुशामदीद और एक नई सुबह के साथ एक नया दिन का एक खूबसूरत आगाज़। हाज़िर खिदमत हूँ मैं आपके साथ। आज हम बात करेंगे, बहुत सारी वैसे तो हमारे पास ख़बरें हैं, लेकिन जो एक मेन ख़बर है जिसके ऊपर पूरा पाकिस्तान ही हलचल में आ गया वो तूफ़ान के हवाले से बहरा अरब में उठने वाला बिपरजॉय तूफ़ान कराची की सिमत बढ़ रहा है और कल तक की इत्तलात और जो अभी तक के इत्तलात के मुताबिक इसकी रफ्तार तेज़ी के साथ है। लेकिन इत्तलात ये भी आ रही थी कि शायद कराची को इस तूफ़ान से ये जो ख़तरा है ये टल गया है। अल्लाह करे, हम दुआ करते हैं अल्लाह ताला के ऐसा ही हो। और तूफ़ान के ख़तरात के पेश नज़र जितने भी अलर्ट जारी किए गए उसमें 14वां अलर्ट जारी किया गया था, जिसमें यह कहा गया था कि लोग अपनी अपनी जो हिफाजत है वो खुद करें और साहिल समंदर पर ना जाएँ। लेकिन हमारे यहाँ के लोग, फिर मैं आपसे दोबारा कल वाली बात कहूँगी कि अभी जब मैं गुजर रही थी तो साहिल समंदर पे मुझे लोग नज़र आ रहे थे। मुझे समझ नहीं आता कि लोग वहाँ पे जमा क्यों होते हैं। क्या ये देखने के लिए कि तूफ़ान की शिद्दत कितनी है, या देखने के लिए कि वाकई तूफ़ान आएगा या नहीं। तूफ़ान के ख़तरे के पेश नज़र हम अपना तहफ़्फ़ुज़ और हम अपना बचाव किस तरह से कर सकते हैं, महकमा मौसमियात की जानिब से, कमिश्नर कराची की जानिब से हिदायत और अलर्ट्स जारी कर दिए गए हैं। उन पर अमल दरामद करना हमारा काम है। यहाँ ये बात बड़ी अहम है कि इस पूरे दौरान, यानी कि आज के हवाले से अगर बात की जाए तो इत्तलात ये है महकमा मौसमियात की जानिब से कि आज शाम से हवाएं चलना शुरू हो जाएंगी जिनकी शिद्दत 300 और 400 मिलीमीटर से ज़्यादा हो सकती है। बारिशें होंगी और बारिशों की भी शिद्दत यही बताई गई है, बारिशों की शिद्दत यही बताई गई है कि 300 से 400 मिलीमीटर के करीब जो सिंध के इलाके हैं वहाँ पर हो सकती है। और कराची में जो उसकी रफ्तार बताई गई है और जो एक मेजरिंग किया गया है उसके हवाले से कहा गया है कि 100 मिलीमीटर से ज़ायद बारिश हो सकती है और 120 किलोमीटर के हवाले से तेज़ हवाएं चल सकती हैं, और जिसमें ख़तरात लाहक होंगे पेड़ों को, साइन बोर्ड्स को, आसपास की इमारतों को, उनको ख़तरा लाहक हो सकता है। तो उनसे बचाव की तदाबीर इख्तियार की जाएँ और महकमे ने इस हवाले से काम भी करना शुरू कर दिए हैं। जो होर्डिंग्स हैं, बड़े बड़े साइन बोर्ड्स हैं, उनको उतार दिया गया है कि अगर तेज़ झक्कड़ चले तो जो आबादी है वो महफूज रह सके, जो आवाम है वो महफूज रह सकें। और हम लोगों से भी यही गुजारिश करेंगे कि अल्लाह के वास्ते अपने घरों में अपने आप को महफूज रखें, अपने आप को सिक्योर करें, साहिल समंदर पर ना निकलें। बोट्स को हमने जैसे पहले बताया था ग्राउंड्स कर दिया गया है और साथ ही साथ कमिश्नर कराची की जानिब से ये भी कहा गया है कि जो माहीगीर हैं वो खुले समंदर के अंदर ना जाएं, वहाँ से गुरेज करें। वहाँ जाने से पिकनिक्स मनाने ना निकलें, ये देखने ना निकलें कि जी तूफ़ान आ रहा है नहीं आ रहा। अपने आप की और अपने लोगों की, अपने शहर की, अपने जो अतराफ़ के लोग हैं उनकी हिफाजत करें। नाज़रीन, यहाँ पे और बहुत सारी चीज़ें हैं। तूफ़ान इससे पहले भी जो साइक्लोन होते हैं उसके हवाले से बात की जाती रही है और हमारे मुल्क को हमेशा इस किस्म के जो ख़तरात हैं वो दरपेश रहे हैं, लेकिन उससे नबरद आज़मा कैसे हुआ जा सकता है। ये कुदरती आफात है। हमें सिर्फ अल्लाह से दुआ इस बात की करनी चाहिए कि अल्लाह ताला हम सबको इन तमाम तर जो ख़तरात हैं उनसे महफूज रखे, हमारी जानों को महफूज रखे और पाकिस्तान को ऐसे ख़तरात से दूर रखा जाए। 15 जून को ये जो साइक्लोन है ये अपना रुख तब्दील कर देगा, ये जो तूफ़ान है, और हम जो है वो इस ख़तरात से मुकम्मल तौर पर बाहर आ जाएंगे। और लहरें जो है उनकी जो शिद्दत बताई जा रही है, उनकी जो उठान बताई जा रही है, वो ये कहा जा रहा है कि 35 से 40 फीट है, लेकिन ये रफ्ता रफ्ता कम होके 17 फीट के दरमियान तक आ जाएगी और 17 जून तक एक जो समंदर में जो बिफरा हुआ समंदर है उसमें ठहराव आ जाएगा। मकरान की साहिली पट्टी के हवाले से बात करें, वहाँ पे बहुत सारे लोगों ने घर खाली करना शुरू कर दिए, आसपास के इलाकों को खाली करा दिए गए। उसका रीज़न ये बताया जा रहा है कि जो पानी आ रहा है वो जो हुदूद है, वो जो जगह है उसको तोड़ के जो आसपास की आबादी है उसमें दाखिल हो गया है, दुकानों में, जो कंपनीज़ हैं, इमारतों के अंदर दाखिल हो गए, लोगों को सेफ मकामात पर पहुंचाना शुरू कर दिया गया। देहात कुछ जो फ्रंट के हैं उनको खाली करा दिया गया। बहुत सारी बातें इसके ऊपर बात करेंगे, कोशिश करेंगे कि हम चीफ मेट्रोलॉजिस्ट को ले लें ताकि ताज़ा तरीन अपडेट आपको बताते चले। लेकिन मेरे मेहमान यहाँ पे मौजूद हैं शेख नदीम साहब। वैसे तो वो सोशल एक्टिविस्ट हैं, लेकिन फ़िज़िक्स में भी उनकी कुछ एक्सपर्टीज़ हैं, जो कि जियोलॉजिकल हवाले से उनके पास कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो वो हमसे शेयर करना चाहते हैं। अभी जब मैं इससे पहले बात कर रही थी, सबसे पहले तो आपको खुशामदीद कहूँगी नदीम साहब। नदीम साहब, आपने ये सारी सिचुएशन देखी है, जो सिचुएशन चल रही है, मैं सिर्फ आपका एक नुक्ता नज़र जानना चाहूँगी, चूँकि आप इसके ऊपर इसको देख भी रहे हैं और आपका इस हवाले से आपकी नॉलेज भी है, तो आप हमारे नाज़रीन को बताएं। देखिए, एक तो ये कि ज़ाहिर है कि एक तूफ़ान है और ये नेचर की तरफ से, अल्लाह की तरफ से है, और ये समंदर से अभी हमारे साहिल से काफ़ी दूर है। ये समंदर के अंदर ये तूफ़ान, ये हुरिकेन, ये इस तरह से स्टॉर्म बनते हैं
اور جب یہ بنتے ہیں تو ان کے اندر ایک ان کی آئی کریٹ ہو جاتی ہے، جیسے نیوکلیس بھی آپ کہہ سکتے ہیں، اور اس کے گرد جو ہے یہ ایک ریڈیس سا بناتا ہے، اور یہ اس کے گرد جو ہے وہ کرلنگ کرتا ہے، سرکولیٹ کرتا ہے، اور یہ بڑھتا جاتا ہے، اس کا ریڈیس بڑھتا جاتا ہے۔ اب یہ طوفان کافی شدت اختیار کر چکا ہے، اور لیکن ایک چیز ذہن میں رکھیے کہ جیسے جیسے طوفان ساحل کی طرف آتا ہے اس کی انٹینسٹی کم ہوتی جاتی ہے، کیونکہ اس طرف ارتھ ہے، زمین کا کرسٹ ہے، تو کرنٹ جو ہے وہاں سے ریفلیکٹ ہوتی ہے، تو وہ سلو ڈاؤن ہوتا جاتا ہے۔ یہ وائپر جو ہے بالکل خطرناک ہو سکتا ہے۔ دوسری بات یہ کہ یہ کہنا کہ یہ 15 تاریخ کو ڈائریکشن چینج کر دے گا، یہ فور کاسٹنگ تو کی جا سکتی ہے، کیونکہ جو کرنٹس ہیں سمندر کی، جو کرنٹس جس طرف چل رہی ہوتی ہیں، طوفان کی جو آئی ہوتی ہے وہ اس طرف کو ٹریول کرتی ہے کرنٹ کو دیکھ کے۔ تو ابھی جو پریزنٹ ان کی جو فور کاسٹ ہے ایز پر دی کرنٹس جو جا رہی ہیں وہ انڈیا کے سٹی گجرات کی طرف یا پاکستان کا جنوب مشرقی مختلف نوعیت کے اور مختلف اوقات میں اس قسم کے سمندری طوفان آئے ہیں، اور جو ہماری قوم ہے اس نے ایک پلیٹ فارم پہ کھڑے ہو کے متحد ہو کے اس طوفان کا مقابلہ کیا ہے۔ ہم بات کر رہے تھے ندیم شیخ صاحب سے جو کہ جیو فزسٹ ہیں، اور ان سے اسی حوالے سے میں جو کنٹینیو کر رہی تھی، آپ ایک سائیکل بتا رہے تھے، اس کا آپ وہ سینٹر بتا رہے تھے کہ کہاں سے یہ جنریٹ کرتا ہے اور یہ کہاں پہ جا کے کمزور ہو جاتا ہے سسٹم۔ دیکھیے میں یہ کہہ رہا تھا کہ جب یہ کریٹ ہوتا ہے تو اس میں سب سے پہلے ایک نیوکلیس کریٹ ہوتا ہے، اس کو ہم اسٹارم کی آئی کہتے ہیں۔ وہ جس طرف ڈائریکشن لیتا ہے طوفان اسی طرف جاتا ہے، پھر اس کا ریڈیس بڑھتا جاتا ہے، دسیوں میل سے سینکڑوں میل تک پھیلا ہوتا ہے اس کا۔ اس کی موومنٹ سمندر کی کرنٹ کی طرف حساب سے چل رہی ہوتی ہے، جس طرف ڈائریکشن جا رہی ہوتی ہے، اس لیے اس کا پریڈکٹ کیا جانا آسان ہوتا ہے کہ یہ اب کس طرف جائے گا۔ لیکن آخری لمحے تک آپ کچھ نہیں کہہ سکتے، یہ کسی ٹائم پر بھی اپنی ڈائریکشن، کیونکہ کرنٹ اپنی ڈائریکشن چینج کر سکتی ہے، تو یہ کہیں بھی آ سکتا ہے۔ ابھی تک جو اس کی ڈائریکشن ہے وہ جنوب مشرقی، یعنی ہمارے کیٹی بندر ہے اور انڈیا کا جو گجرات ہے جہاں، یہ اس طرف اس کی ڈائریکشن اس وقت نظر آ رہی ہے۔ لیکن ظاہر ہے کہ یہ اس کا جو ریڈیس میں نے بتایا کہ کئی 100 کلومیٹرز تک پھیلا ہوتا ہے، تو اس کا ایفیکٹ بالکل کراچی تک آئے گا، ایون آپ کے گوادر، پسنی، یہ سارا اس طرف اور ماڑا تک یہ جائے گا، اور ابھی وہاں یہ ایفیکٹ آنا شروع ہو گیا ہے۔ آپ دیکھیں سمندر میں، کیونکہ سمندر کی جو ویوز ہیں ان کے اندر انٹینسٹی بڑھ جاتی ہے، اور وہ زیادہ ہائٹ گین کرتی ہیں اور زیادہ ڈسٹینس تک ٹریول کرتی ہیں، ان میں انرجی آ جاتی ہے، تو یہ اس کا اسپیڈ آ جاتی ہے۔ جی ناظرین، دعا تو ہماری یہی ہے، اور ہماری ہی نہیں بلکہ ہماری پوری جو ہمارے پاکستانی عوام ہے، قوم ہے، کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس قسم کے طوفانوں، اس قسم کے نہ صرف یہ بلکہ جو اندرونی بیرونی طوفان ہوتے ہیں ان سے بھی ہمیں بچا کے رکھے، اور انسانیت کے لیے ان تمام تر جگہوں پہ، چاہے وہ بھارتی گجرات ہو اور ملحقہ جو ممالک ہیں ان کی سرحدیں ہوں، ان سب کو انسانیت کے حوالے سے ان کے لیے بھی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو اس جو یہ آفت ہے اس سے محفوظ رکھ سکے۔ اب بڑھیں گے اپنے ٹاپک کی جانب۔ جو آج کا ٹاپک ہے وہ حب الوطنی کے حوالے سے۔ حب الوطنی کا جذبہ پیدا کیا جاتا ہے، پیدا کرنا چاہیے، یا آٹومیٹک ہوتا ہے؟ جس طرح سے ہم بحیثیت قوم، ہم اگر کسی مسلمان گھرانے میں پیدا ہوتے ہیں تو ہم مسلم ہوتے ہیں، جب تک کہ ہم اس مسلمانیت کو امپلیمنٹ نہ کریں۔ اگر میں مسلمان گھرانے میں پیدا ہوئی ہوں تو میں مسلمان ہوں، میں نماز، روزہ، زکوٰۃ، جو میرے 5 ارکان ہیں اس کو پورا کر رہی ہوں، اور پھر انسانیت اور حقوق العباد اور حقوق اللہ پیدا کر رہی ہوں، تو میری جو شخصیت ہے وہ دیکھے گی کہ جی میں ایک مسلمان خاندان سے تعلق رکھتی ہوں۔ اسی طرح حب الوطنی بھی اپنی قوم بحیثیت من حیث القوم، ہم کیا پورٹرے کر رہے ہیں، ہم کیا بات کر رہے ہیں قوم کے حوالے سے، اور قوم کے اندر جذبات کے حوالے سے کہ قوم اپنے ملک کو کیا سرو کر رہی ہے، یہ حب الوطنی کا جذبہ ہوتا ہے۔ اس حوالے سے اقبال کا ایک بڑا ہی خوبصورت سا شعر ہے، اپنے کردار پہ ڈال کر پردہ اقبال، ہر شخص کہہ رہا ہے زمانہ خراب ہے۔ تو یہاں بات اس بات کو کہنے کا اور بتانے کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ ہم صرف پاکستان کو بلیم کرتے ہیں کہ پاکستان نے ہمیں یہ نہیں دیا، پاکستان نے ہمیں وہ نہیں دیا، ہمیں پاکستان سے شکایات رہتی ہیں، شکوے رہتے ہیں۔ تو جناب ٹھیک ہے، پاکستان نے آپ کو ایک آزاد ریاست دی ہے، پاکستان نے آپ کو نام دیا ہے، پاکستان آپ کا واحد ملک ہے، لیکن آپ کیا سرو کر رہے ہیں پاکستان کو؟ کیا ابھی آپ نے کبھی اپنے دل سے پوچھا ہے کہ میرا کیا فرض ہے اپنے ملک کو سرو کرنے کے لیے؟ یہ بیسیکلی ہمارا آج کا ٹاپک ہے، ہم بات کریں گے۔ سر مجھے یہ بتائیے گا، بحیثیت من حیث القوم، ہمیں اپنے کردار سے، ہمیں اپنے جذبات سے، ہمیں اپنے خیالات سے کیا صرف اظہار کرنا ہی حب الوطنی ہے؟ دیکھیں علامہ اقبال کا شعر آپ نے پڑھا تو میں بھی پڑھ دوں کہ عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی۔ تو ایکشن اسپیکس لاؤڈر دین ورڈز۔
اصل چیز ہوتی ہے عمل. ٹھیک ہے, بالکل آپ کی صحیح سوچ صحیح ہے کہ پہلے سوچ آتی ہے, خیالات آتے ہیں, لیکن اس کو عملی جامہ پہنانے کی ضرورت ہوتی ہے. الحمدللہ ہمارے ملک میں عوام میں بہت زیادہ حب الوطنی کا جذبہ ہے, اور یہ جذبہ اصل میں بیسیکلی ڈرا ہوتا ہے دین کی طرف سے, کیونکہ ہم ایک اسلامی نظریاتی مملکت ہیں, اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے, اور یہ ایک نظریاتی مملکت ہے جو خالص طور پر آپ نے دیکھا کہ 2 قومی نظریے کے تحت وجود میں آئی تھی. خالص دنیا میں 2 ہی ملک اس طرح کے ہیں, ایک پاکستان ہے اور ایک کہتے ہیں کہ اسرائیل ہے. ٹھیک ہے, اس کی کریشن کا آپ کو پتہ ہی ہے. تو ہمارے ملک میں الحمدللہ لوگوں کا جو جذبہ ہے وہ اسی لیے ہے کہ دیکھیں ہم ایک مسلمان ہیں, یہ ایک اسلامی مملکت ہے. میں آپ کو ایک مثال دوں, میں کارگل پہ جنگ میں گیا, تو جنگ میں جب میں گیا, ظاہر ہے کہ ایک انسان ہوں تو ایک آپ کا وہاں پر جا کر ایک نیا ماحول ہوتا ہے, ہر وقت لائیو جگہ پہ لائیو ایمونیشن فائر ہو رہا ہے, دھماکے ہو رہے ہیں, فائرنگ ہو رہی ہے, آج اس کی شہادت ہو گئی, آج اس کی شہادت ہو گئی, آج وہ انجرڈ ہو گیا, آج یہاں گولہ گر گیا. تو ایک خوف بھی انسان کے اندر ایک ایلیمنٹ ہے جو ایک بٹ نیچرل وہ بھی آنا شروع ہوتا ہے, لیکن آپ کو یہ احساس ہوتا ہے کہ دیکھیں میں اس ملک کی بارڈر پہ کھڑا ہوں. پہلی بات تو یہ کہ یہ ملک خالی پاکستان نہیں ہے, یہ کوئی نام نہیں ہے, یہ ایک اسلامی مملکت ہے. ٹھیک, میں جب اس اسلامی مملکت کے حفاظت کر رہا ہوں تو اس کے اندر مجھے یہ پتہ ہے کہ قرآن پاک کی آیت ہے کہ اور جو لوگ اللہ کی راہ میں مارے جائیں, تو اسلامی مملکت کی جب آپ دفاع کرتے ہیں تو پھر وہ آپ اللہ کی راہ میں جہاد کر رہے ہوتے ہیں. اور جو لوگ اللہ کی راہ میں مارے جائیں ان کو مردہ نہ کہو, وہ زندہ ہیں, بلکہ ان کو اللہ کے حکم سے رزق پہنچتا ہے, لیکن تم کو اس کے شعور نہیں. تو یہ آپ کو جب آتا ہے تو یہ پاکستان کے اندر ہر شخص کے اندر اس چیز کو آنا چاہیے, تو پھر اس کے بعد آپ کو ڈر خوف کا جذبہ نہیں رہتا. آپ کا یہ کہنے کا مطلب ہے جنگیں جو جیتی جاتی ہیں اب وہ جذبوں سے جیتی جاتی ہیں, اور جذبے جو ہیں وہ جہاد کی طرف لے کے جاتے ہیں, اس لیے بے خوف ہو جاتا ہے انسان. دیکھیں بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں ہر کسی کو اپنے آپ کو یہ ریئلائز کرنا چاہیے کہ دیکھیں ہم پاکستانی ہیں, اور پاکستان کا مطلب جو ہے وہ واقعی وہی ہے جو ہم کہتے ہیں کہ پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یہ اسلام کا ایک نام ہم نے لیا ہے, پاکیزہ, اس کا ایک ٹکڑا ہے, اور یہاں میجورٹی مسلم لوگ رہتے ہیں. نظریہ پاکستان کے تحت اگر بات کی جائے تو پاکستان اسلام کے نام پر بنا ہے, اور جب بھی بات حب الوطنی کے حوالے سے کی جاتی ہے تو ایک بڑا خوبصورت سا ایک نغمہ ہمارے ذہنوں میں آتا ہے کہ یہ وطن ہمارا ہے, ہم ہیں پاسباں اس کے. یہاں پہ آپ کو شہنشاہ غزل کے حوالے سے یہ بتاتے چلے, مہدی حسن صاحب کی آج 11ویں برسی منائی جا رہی ہے, اور برصغیر پاک و ہند میں انہوں نے لوگوں کے دلوں پہ راج کیا. 25,000 سے زائد فلمیں اور غیر فلمی گانے گا کر لوگوں کے دلوں پہ شہنشاہ بن کر انہوں نے حکمرانی کی. ان کے حوالے سے ایک رپورٹ ہے, آپ کو دکھاتے ہیں. شہنشاہ غزل اور بر صغیر کے معروف ترین گائک مہدی حسن 1927 کو بھارتی ریاست راجستھان میں پیدا ہوئے. آپ کا تعلق ایک کلاسیکی گائک گھرانے سے تھا, اسی وجہ سے گائکی ان کے اندر رچی بسی اور ریاضت کے جنون کے ساتھ موجود تھی. مہدی حسن جیسے گلوکار صدیوں میں سامنے آتے ہیں. وہ قیام پاکستان کے بعد اپنے خاندان والوں کے ساتھ یہاں آ گئے. بطور گائک اپنا فنی کریئر شروع کرنے سے پہلے مہدی حسن نے مختلف پیشے اختیار کیے, لیکن دل و دماغ صرف اور صرف سروں اور بولوں میں الجھے رہے. ریاض بھی جاری رہا. پھر 1957 میں ریڈیو پاکستان سے مہدی حسن نے اپنے یادگار فنی کریئر کا آغاز کیا. 1960 میں ان کی گائی ہوئی غزل گلوں میں رنگ بھرے وہ پہلی غزل تھی جس نے مہدی حسن کو راتوں رات شہرت کے بام عروج پر پہنچا دیا. فلمی گیت یا غیر فلمی گیت اور غزلیں ہوں, انہوں نے جو گایا امر کر دیا. مہدی حسن نے ہزاروں آئٹم گائے اور آواز کے جادو, فنی لوازمات اور اپنے میٹھے گلے سے جو گایا اسے یادگار بنا دیا. مہدی حسن کو حکومت پاکستان نے کئی بڑے اعزازات سے نوازا. مہدی حسن کے صدیوں پر محیط غیر معمولی فن کے دیوانوں میں بر صغیر کی بڑی بڑی قداور فنکار شخصیات شامل ہیں. میری بہت دنوں کی اچھا تھی کہ میں مہدی حسن صاحب کے گیت جو انہوں نے بنائے ہوئے غزلیں ہوں وہ میں گاؤں. مہدی حسن ایک بھرپور اور شاندار فنی کریئر گزارنے کے بعد کئی برس بیمار رہے اور پھر 13 جون 2012 کو کراچی میں انتقال کر گئے. لیکن ان کے گائے ہوئے گیت اور غزلیں آج بھی سننے والوں پر سحر طاری کر دیتی ہیں.
मुझे तो शायद कभी ख्वाबों में मिले मिले। अब के हम बिछड़े तो शायद कभी ख्वाबों में मिलें। मेहदी हसन साहब आपको ट्रिब्यूट पेश करते हैं। हम वाकई आपको याद करते हैं और तहे दिल से याद करते हैं, और जब तक फ़न मौसीकी रहेगी और इसमें मेहदी हसन साहब का नाम शहंशाह गज़ल के हवाले से लिया जाता रहेगा। और न सिर्फ मौसीकी की दुनिया में मेहदी हसन साहब हमारे दिलों पर राज करते हैं, बर्र-ए-सग़ीर पाक व हिंद के दिलों पर राज करते हैं। हमारा सलाम। तो सर, हम बात कर रहे थे, हम हुब्बुल वतनी के हवाले से बात कर रहे थे। एक बार फिर से उसी टॉपिक की जानिब आते हैं। मुझे ये बताइएगा कि हुब्बुल वतनी की बात तो की जाती है, फिर वो तमाम तर लोग अपने मुल्क को छोड़ के यहाँ डॉक्टर्स बन रहे हैं, इंजीनियर्स बन रहे हैं, लेकिन जैसे ही मौके मिलते हैं बाहर मूव होने के, लोग अपना साजो सामान उठाते हैं और बाहर चले जाते हैं। तो मुल्क को सर्व करने वाले लोग कहाँ बचेंगे? देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की आबादी जो है ना, अब 23 करोड़ की तरफ जा रही है, और भी ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रही है, और फ्यूचर में तो बहुत ज़्यादा तेज़ी से मल्टीप्लाई हो रही है। तो ऐसा अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ ह्यूमन रिसोर्स की कोई कमी नहीं होने जा रही अगर हमारा यहाँ से HR या हमारे यहाँ से रिसोर्सेज बाहर जा रहे हैं। देखिए, हुब्बुल वतनी की हमारे मुल्क में कमी नहीं है। हमारे मुल्क से जो लोग बाहर भी जा रहे हैं ना, वो आला तालीम के लिए जाते हैं। इस मुल्क के फाउंडर्स भी वापस नहीं आते ना। देखिए, बहुत सारी चीज़ें हैं, हमारे मुल्क के फाउंडर्स भी बाहर से ही पढ़ के आए थे। आप जितने भी देख लें, अल्लामा इकबाल थे, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना थे, ये सब बाहर की इंग्लैंड की यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ के आए थे। देखें, पूरी दुनिया से लोग भाग जाते हैं जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं उनकी तरफ। ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं रुझान है, सारी दुनिया के अंदर ये रुझान है, क्योंकि वहाँ अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं। इसका मतलब ये नहीं कि अपने मुल्क से उनका जज्बा हुब्बुल वतनी ख़त्म हो गया, बल्कि वहाँ जाकर मैंने जो देखा है, मैं यूरोप का मैं गया हूँ, पूरी दुनिया में फिरा हूँ, बल्कि वहाँ की जाकर उनका जज्बा हुब्बुल वतनी और बढ़ जाता है। मैंने जो देखा है, आप देखिए, वो हमारे से ज़्यादा कंसर्न होते हैं। वो वहाँ से मेरे दोस्त यार मुझे फ़ोन करते हैं, यार ये हो गया, तुम बताओ। मैं कहता यार कुछ भी नहीं हो, कोई आसमान नहीं गिरा। जी सर, वो बात ये होती है कि वो परेशान जल्दी हो जाते हैं। रेमिटेंसेस की एक बहुत बड़ी मद में जो रकूम है वो पाकिस्तान मुंतकिल होती हैं, और ये सारी बातें अपनी जगह है। लेकिन सर, जब बात सर्व करने की आती है ना, बेस्ट डॉक्टर्स, बेस्ट इंजीनियर्स, चलो ठीक है, चले गए। लेकिन मुझे जो अभी मैं लेटेस्ट अपडेट आपको बता रही हूँ, पिछले 6-8 महीनों में 8 लाख से ज़ायद लोग बाहर मुंतकिल हुए हैं, चाहे रोज़गार के लिए हुए, पढ़ने के लिए हुए, पूरे पूरे ख़ानदान चले गए। 18 से 20 साल के बच्चे जो कि बैचलर्स करने जाते हैं वो चले गए। 40 साल से 45 साल की उम्र का वो ये जो एक एज ब्रैकेट है जिसके अंदर इमिग्रेशन होती हैं, वो लोग मूव ऑन कर गए। तो ये अगले 10 सालों में जो ये गैप जनरेट कर रहा है, तो पाकिस्तान में वो नौजवान तबका कहाँ जाएगा? ये जो गैप कैसे फिल होगा? मैं इससे इख्तलाफ करूँगा। ऐसा कोई गैप क्रिएट होने नहीं जा रहा अल्हम्दुलिल्लाह, और ना ही ऐसा कोई गैप आएगा। देखें, 8 लाख चले जाएँ, 16 लाख चले जाएँ, पाकिस्तान इज़ वेरी रिच इन ह्यूमन रिसोर्स। एज़ फार एज़ क्वालिफाइड ह्यूमन रिसोर्स की जो आप बात करिए, उसकी भी कमी नहीं है। हमारे यहाँ हर गली के नुक्कड़ के ऊपर एक यूनिवर्सिटी खुली हुई है अल्हम्दुलिल्लाह। उसके अंदर अगर 100 बच्चा पढ़ता है तो उसके अंदर से जो 20 बच्चा है वो बहुत अच्छा क्वालिफाइड और मेहनती और हिम्मत करके पढ़ता है और आगे निकलता है। हमारे मुल्क के अंदर बड़े बड़े जो तो सर, ये लोगों को इतनी कंप्लेंट्स क्यों हैं? फिर आप हर जगह जाएं, ये मसला तो वो मसला, वो ऐसा नहीं है कि मसाइल नहीं है। पानी का मसला, बिजली का मसला, हज़ारों ऐसे मसाइल हैं जो बेसिक आपकी नेसेसिटीज़ हैं। आप लग्जरीज को तो छोड़ ही दें। जो होती हैं वो अपनों से होती हैं। पाकिस्तान में कभी आपने सुना कि लोग दुबई गए हैं जहाँ पे 55 डिग्री सेंटीग्रेड, जहाँ गाड़ी के बम्पर पिघल जाते हैं और वो ओपन के अंदर बिल्डिंगों में काम कर रहे होते हैं, गाड़ी के बम्पर पिघल जाते हैं, वहाँ तो शिकायत नहीं होती। इसलिए शिकायत नहीं होती, शिकायत अपनों से ही होती है। देखिए, हमारे यहाँ मेजॉरिटी अपने मुल्क में रहना चाहती है, सिवाय जो लोग यूरोप के कुछ अच्छे मुल्क में चले जाते हैं, कनाडा अमेरिका चले जाते हैं। बाकी दुनिया में कहीं पाकिस्तानी जो है ना स्टे नहीं करता। पाकिस्तानी को शिकायत अगर है तो वो बैड गवर्नेंस से है। वो ये कहता है कि जो गवर्नेंस है, जो गवर्नमेंट है जिसको हम कहते हैं, वो ऐसी हो जो उनको बेसिक नीड्स जो उनकी हैं, जिसमें वाटर है, हेल्थ है, एजुकेशन है, सिक्योरिटी है, ये सारी चीज़ें ये तो बेसिक एलिमेंट्स है ना सर। आप मुझे बताइए कि गवर्नमेंट अपने लेवल पर रह के कौन सी ऐसी अट्रैक्शंस हैं जो अपने नौजवानों को या आम तबके को दे सकते हैं? मतलब अभी हम बेसिक्स पे ही अभी खेल रहे हैं, तो अट्रैक्शंस को तो आप भूल ही जाए।
دیکھیں ہم ایک دوسرے کو بہت اچھی طرح سے پہچانتے ہیں، جو عوام بھی گورنمنٹ کو پہچانتی ہے، عوام گورنمنٹ کی نیت سے آگاہ ہوتی ہے، اسے پتہ ہے کون لوگ کرپٹ ہیں کون لوگ صحیح ہیں. تو گورنمنٹ کو جب عوام کو یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ لوگ ہم سے ٹیکس لے کر اور اپنی جیبیں بھر رہے ہیں تو لوگوں کو شکایات پیدا ہوتی ہیں، لوگوں کے اندر ڈسکرمنیشن پیدا ہوتی ہے اور وہ کہتے ہیں کہ شاید ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، اس لیے ان کو شکایت ہوتی ہیں. اگر گورنمنٹ ہماری بالکل کوئی بائس نہ ہو، اس کے اندر کوئی اس طرح کی کوئی تعصب نہ ہو اور اچھی گورننس دے، خدا خوفی کے ساتھ اگر کام کریں اور نیک لوگوں کو آگے لایا جائے تو انشاءاللہ تعالی یہ جو شکایت والا ایلیمنٹ ہے یہ بھی آپ کو اللہ کرے کہ نیک لوگوں کو سامنے لے کے آیا جائے. اور جو ہمارے حکمران ہوتے ہیں ابھی ہمیں یہی سمجھ نہیں آتا کہ کرپشن کہاں ہو رہی ہے، لیکن ہماری دعا یہی ہے کہ جو بھی ہمارے اوپر حکمران مسلط کیے جاتے ہیں وہ کم از کم ان کے اندر صلہ رحمی ہو، ان کے اندر خوف خدا ہو اور وہ اس کو دیکھتے ہوئے اپنے لوگوں کو اپنے ساتھ انڈلج کریں اور ان کی جو بیسک نیسیسٹیز ہیں ان کو پورا فلفل کریں. جو حب الوطنی کا جذبہ ہے نا ناظرین، یہ ایسے ہی پیدا نہیں ہوتا. حب الوطنی کے جذبے کی ایک مثال یہ بھی ہے کہ لوگ بڑھ بڑھ کے فوج میں شامل ہونا شروع کرتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ اس جذبے کے تحت اپنے ملک کے لیے لڑیں. وہ وقت اب دکھائی نہیں دیتا. حب الوطنی کا جذبہ وہ ہوتا ہے کہ چاہے امیر ہو چاہے غریب ہو، وہ اپنی استطاعت کے مطابق اپنے ملک کو، چاہے فنڈز کی مد میں ہو چاہے ٹیکس کی مد میں ہو، وہ اپنے ملک کو جہاں ملک کو ضرورت ہوتی ہے ان کو دیتا ہے اور اپنے ملک کو بہت زیادہ کامیاب اور فلرش ہوتا ہوا دیکھنا چاہتا ہے. تو ناظرین آج کے پروگرام میں حب الوطنی کے حوالے سے ہم نے آج جو بات کی ہے، آپ لوگ بھی اپنے اندر اس جذبے کو جگائیں. اور میرے محترم گیسٹ میں آپ کا شکریہ ادا کروں گی، آپ کے بہت اچھے الفاظ جنہوں نے ہمیں اور ہمارے ناظرین کو فلرش کیا اور ان کو سوچنے پہ مجبور ہم کر سکتے ہیں. اور یہ کہہ سکتے ہیں کہ ناظرین اپنا خیال رکھیے اور اپنے سے جڑے ہوئے لوگوں کا خیال رکھیے. ایک بات آخری یہ کہتی چلی جاؤں گی کہ اگر کوئی آپ کو منا رہا ہے تو مان جائے گا. تو ہم آپ کو کہیں گے خدا حافظ. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی اسی جگہ پہ اسی سیٹ کے اوپر کسی نئے ٹاپک کے ساتھ کسی نئے مہمان کے ساتھ. ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.